السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ ابراہیم بھائی کا ڈیرا ہے اور تقریباً ماشاءاللہ ڈیلی بیس پہ کارگو جا رہی ہے پورے پاکستان کے لیے۔ ایک ویڈیو دو کارگو بھیجی ہیں، ایک ملتان جا رہی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، بچھڑے جا رہے ہیں، ایک کارگو کراچی گئی ہے۔ پورے پاکستان میں ابراہیم کے ڈیرے سے مال جا رہا ہے اور ڈلیور ہو رہا ہے الحمدللہ۔ کل ویڈیو لگی تھی ان بچھڑوں کی، الحمدللہ آج سیل ہو گئے ہیں، آن لائن ڈیل ہوئی ہے۔ ملتان کے دوست ہیں جنہوں نے یہ پرچیزنگ کی ہے، اللہ پاک آپ کے نصیب میں کرے، بڑے اچھے بچھڑے ہیں، کلر کے لحاظ سے، قد کاٹ کے لحاظ سے، نسل وصب کے لحاظ سے ماشاءاللہ آؤٹ کلاس جانور ہیں۔ یہ چیک کریں، چیتا پرنٹ کل لگا تھا اور آج یہ چاروں بچھڑے سیل ہو گئے ہیں۔ اسی طرح ڈیلی بیس پہ مال آ بھی رہا ہے ابراہیم کے ڈیرے پہ۔ ابراہیم کے پاس اس وقت تقریباً 55 کے قریب بچھڑے کھڑے ہیں، قربانی 2022 کے 55 کے قریب، اور اللہ آپ کا بھلا کرے 10 فیمیل بچھڑیاں کھڑی ہیں قربانی 2022 کے لیے، اور 22 گائے کھڑی ہیں۔ تو یہ اللہ کے حوالے کر دیے، پہلی کارگو ملتان کے لیے، دعا گو بھی ہیں ملتان کے دوست کے لیے بھی اور کراچی کے دوست کے لیے بھی۔ یہ ڈیرا ہے ابراہیم کا، کہ اللہ پاک آپ کے نصیب میں فرمائے، مال آپ نے پرچیزنگ کی ہے، آن لائن اعتماد کیا سپر ٹی وی پر، ابراہیم پر، ابراہیم کی پوری ٹیم پر، اور انشاءاللہ ہمیں یہ یقین ہے کہ جو چیز آپ کو دکھائی گئی ہے وہی آپ تک ڈلیور ہو رہی ہے، اور اللہ کے حکم سے آپ کو جب بھی ضرورت پڑے گی آپ کی پہلی درجی سپر ٹی وی ہوگی، ابراہیم کا ڈیرا ہوگا۔ ایک بار آپ نے یوز کر لیا ہمیں، اور انشاءاللہ آپ دوبارہ جب بھی آپ کو ضرورت پڑے گی انشاءاللہ آپ کی پہلی فرصت میں پہلی ترجیح ہوگی کہ ابراہیم بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کیا جائے۔ ابراہیم کا کام بڑا اچھا ہے، پورے پاکستان میں مال بھیج رہا ہے، گائے کا کام ہے، اس کے بعد اب آج کل بچھڑوں کا ماشاءاللہ بڑا سیزن لگا رہے ہیں، بڑے بچھڑے بیچ رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ریٹ بڑے مناسب ہیں۔ یہ کچھ جا رہے ہیں بچھڑے کراچی، چیک کریں ماشاءاللہ، گائے بھی ساتھ میں ہیں۔ یہ کراچی کے لیے کارگو جا رہی ہے، تو ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک تمام دوستوں کے نصیب میں فرمائے یہ مال، تندرستی والا معاملہ اللہ پاک عطا فرمائے، عزتیں، برکتیں، شہرتیں اللہ پاک عطا فرمائے۔ یہ کچھ پرائیویسی ہوتی ہے جو سائلنٹ کی جاتی ہے، باقی لوڈنگ کر کے احتیاط کے ساتھ مال تیار کر کے لوڈ کروا کے پھر جو ہے یہاں سے روانہ کیا جاتا ہے۔ یہ سارا ابراہیم کا ڈیرا ہے، یہ جانور کھڑے ہیں ابھی بھی آپ کو دکھا رہے ہیں۔ تو مزید کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے آپ نے جانور لینا ہو ابراہیم کو یا ابراہیم کو واٹس ایپ پہ ہیلو کریں، ان کو بولیں کہ ہمیں یہ ہماری رینج ہے اور ہمیں بچھڑا دے دیں، یا ہمیں گائے دے دیں، یا ہمیں فیمیل دے دیں۔ آپ کی جو بھی رینج ہے یا جو بھی آپ کا بجٹ ہے اس کے اندر وہ آپ کو ایک اچھا اور بہترین جانور دکھا دیں گے۔ آپ نے صرف اپنی رینج بتانی ہے کہ ابراہیم بھائی مجھے اتنی رینج والا جانور چاہیے، وہ آپ کو اسی طرح کے جانور دکھائیں گے۔ پیمنٹ کریں، ویڈیو کال پہ جانور چیک کر لیں، منوک صاحب کی ہماری ذمہ داری ہوگی، مال انشاءاللہ اسی طرح لوڈ ہو کے آپ کے دروازے پہ پہنچے گا۔ مزید گپ شپ ابراہیم سے لگائیں، ویڈیو اچھی لگے لائک۔